اس کے بعد اس کو دوبارہ لاگو کیا جائے اور یہی پیسے گورنمنٹ لینا شروع ہو گئی عوام سے اور پھر دوبارہ یہ کمپنیز پہنچی اور انہوں نے کہا کہ یہ غیر قانونی ہے اور دوبارہ اس کے آرڈر لیے. تو ایک بار 2015 میں دوبارہ جی آئی ڈی سی ایکٹ لاگو کر دیا گیا اور آرڈیننس کے تھرو کہا گیا کہ آپ یہ تمام جو آپ نے پیسے ہمیں دینے تھے یہ آپ کی لائبلٹی رہیں گے اور آپ کو ہمیں یہ پیسے لوٹانے پڑیں گے, جس پہ تمام تر کمپنیز نے اس کے آرڈر لیے. اگرچہ وہ پیسے جو کمپنیز کا یہ موقف ہے کہ وہ پیسے حکومت کو نہیں دینے اس لیے کہ وہ صحیح استعمال میں نہیں آ رہے اور یہاں پہ ایکسٹرا فیس چارج کی گئی ہے, لیکن انہوں نے اپنے ٹیبلز میں اس کو ضرور رکھے اور کیش فلوز میں وہ موجود تھے. اگر جب کیش فلوز میں وہ موجود تھے اور اب جا کے یہاں پہ اس وقت یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اس بیڈ ڈیٹ کے ایشو کو, اگین عام عوام کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے یہ عوام کو ایک نقصان پہنچایا ہے اور یہ پیسے معاف کرا دیے گئے ہیں جو 200 ارب کے لگ بھگ تھے, یہ دراصل معاف نہیں کرائے گئے, یہ بیڈ ڈیٹ ریسیو ہوا ہے گورنمنٹ کو جو اس گورنمنٹ کی اسٹریٹجی کے تھرو 50% معاف کر کے 50% گورنمنٹ کی کٹی میں آیا ہے اور دوسری طرف دوسری جانب یہ ان کی کمپنیز کے کیش فلو سے نکلا ہے. یہ ایک امپورٹنٹ ایشو ریزالو ہوا ہے جس کو بہت سے صحافی نیگیٹولی کوٹ کر رہے ہیں, تو اس پہ میں اوپینین لینا چاہوں گا سر, ہاؤ ڈو یو ویو دس ہول, بیکاز آپ انڈسٹری کو بہتر طور پر سمجھتے ہیں. دیکھیں جی آئی ڈی سی کا تو ایسا ہے, جس حکومت نے بھی چاہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے لگایا یا پی ایم ایل این نے لگایا, یہ شروع سے ہی بڑا کیا کہنا چاہیے اس کے اوپر اعتراضات تھے اور پارٹیز جو تھی کنزیومر جو تھے تمام ہائی کورٹس میں گئے اور ہائی کورٹس میں جا کے اسٹے لے لیا. تو ایکچولی کئی کمپنی پے نہیں کر رہی تھی, یہ اپنی بکس میں دکھا رہے تھے کہ یہ ان سے ریسیویبل ہے اور یہ معاملہ سالہ سال سے چلتا رہا لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جی آئی ڈی سی کو اتنا پیسے جو ہے اسے ختم کیا جائے گا تو بہت اچھا فیصلہ ہے, کیونکہ جب ایک چیز آپ کے پاس آنی نہیں ہے آپ اسے بلا وجہ اپنی انکم میں دکھا رہے ہیں اور دوسروں کے اوپر بھی جو ہے بوجھ رکھا ہوا ہے کہ بھئی یہ آپ سے ہم وصول کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کا اچھا فیصلہ تھا کہ جی آئی ڈی سی جو ہے انہوں نے صدر صاحب کے جو بھی حکم نامہ جاری ہوا اس کے تحت اس کو ختم کیا گیا ہے, یہ بہت اچھا فیصلہ ہے. اچھا اس پہ میں آپ کا بھی ویو لینا چاہوں گا, بیکاز دو اوپینین ہے, ایک طرف اوپینین یہ کہہ رہا ہے کہ پچھلی ماضی کی حکومتوں نے جو 200 ارب روپے کے جو معاف کیے قرضے اس کا موازنہ کیا جا رہا ہے اس بیڈ ڈیٹ سے جو بیڈ ڈیٹ ریکور کیا ہے 200 ارب. واٹ ڈو یو تھنک؟ یہ کانسیپٹ کمپلیٹلی غلط ہے کہ کسی کو فائدہ پہنچا دیا بڑی مشین. یہ جو جی آئی ڈی سی سیس تھا یہ گورنمنٹ نے ایران اسپیشلی ایران کے ساتھ جو ایگریمنٹ سائن ہو رہا تھا اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنا انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا ہے تاکہ ہماری پائپ لائن جو ہیں وہ آ جائیں اور ہم نکلیں. تو ایک بیسک کانسیپٹ یہ غلط تھا کہ کوئی بھی آپ ایک انڈیپینڈنٹ کارپوریشن آپ نے بنائی ہے, اگر ہم بھی اگر کوئی فیکٹری میں یا کہیں بھی ایکسپینشن کرتے ہیں کوئی ماڈرنائزیشن کرتے ہیں کوئی نئی چیز لاتے ہیں تو اس کے پیسے جو ہے وہ ہم اپنے کنزیومر سے یا ہم اپنے پروڈکٹ سے نہیں لیتے. اسی لیے اور یہ بھی غلط ہے کہ صرف اس کا فائدہ جو ہے وہ انڈسٹریلس کو پہنچ رہا ہے. سب سے پہلے جو ایشو کھڑا ہوا وہ کھڑا ہوا تھا یہ سی این جی والوں کے لیے, اور سی این جی والے جو ہیں وہ پھر کورٹ چلے گئے اور جو پچھلی گورنمنٹ تھی انہوں نے ان کو یہ آفر دیا تھا کہ آپ کا ہم 50% آپ کا ہم ویٹ کر دیتے اگر آپ ود ان 2 منتھس یا 3 منتھس یا 4 منتھس یہ بدلے اور باقی آپ کورٹ سے کیسز جو ہیں وہ ہم وتھڈرا کر لیں. لیکن آپ حیران ہوں گے یہ کیونکہ لوگوں سے ہی سلیکشن نہیں کی گئی ہے اور لہذا انہوں نے منع کر دیا بالکل فلیٹلی کہ جی ہم یہ پیسے نہیں جمع کرا سکتے, ہمارے پاس کیپیسٹی بھی نہیں ہے اور 50% کا آفر جو ہے وہ بھی ایکسپٹ نہیں کیا گیا. لیکن فرق صرف یہ آیا کہ اب جو یہ آفر ہے یہ تمام انڈسٹریل سیکٹر کو بھی ہے, پہلے جو یہ آفر تھا یہ صرف سی این جی لمیٹڈ. مجھے اب بھی یہ شک ہے کہ یہ آفر جو ہے یہ میڈیا وغیرہ سب بڑا انہوں نے ہائپ کریٹ کی ہے, اس کی نیگیٹو یہ بالکل کانسیپٹ غلط ہے. اب فرٹیلائزر سیکٹر ہے, فرٹیلائزر سیکٹر اگر یہ جو آئی ڈی سی کلیکٹ کرتا پیسے کلیکٹ کرتا تو ایک عام آدمی بھی اثر پڑتا ہے, ایگریکلچر سیکٹر پہ اثر پڑتا. اگر سی این جی کرتا تو سی این جی کے پرائزز میں شامل ہوتا. اگر آپ سی این جی کے پرائزز سے بریک ڈاؤن کریں تو اس پہ کہیں بھی اس کی پروویژن نہیں تھی کہ جی آئی ڈی سی لے اور گورنمنٹ کو دے دیا جائے کیونکہ اسٹے تھا. اور اس کے لیے ہائی کورٹ نے جیسے آپ نے بتایا پشاور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ کیا,
پھر سپریم کورٹ کی سنگل بینچ نے بھی فیصلہ کیا اور گورنمنٹ کو نظر یہ آ رہا تھا کہ شاید یہ 50% بھی نہ ملے, تو گورنمنٹ نے فیس سیونگ کی ہے یا یہ سیونگ کی ہے کہ شاید لوگ بھر دیں تو 50% جو ہے وہ بچ جائے. میں سمجھتا ہوں دو کورٹوں کے فیصلے کے بعد تو شاید ہائی کورٹ بھی اور سپریم کورٹ سنگل بینچ شاید ڈبل بینچ کے اندر بھی یا فل بینچ میں بھی ان کو اس کا ایڈوانٹیج نہیں ملے گا, صرف گورنمنٹ نے ہی لیا اور اس کا ایڈوانٹیج کسی انویسٹرس کو یا بڑی آرگنائزیشن کو کیش فلو کا امپیکٹ آئے گا. اس میں کچھ بھی اس میں ایکچولی تو کچھ بھی نہیں, نہ گورنمنٹ کو ریسیو ہونا تھا نہ دینا تھا کسی نے آج تک جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کو آرڈر بھی ہوا ہے اور نہ یہ کلیکٹ کیا گیا ہے. یہ بھی کون سا غلط ہے کہ لے کے بڑے پیسے اس میں کما لیے, ایسا کچھ بھی اس کا بوجھ عوام پہ ڈالا ہی نہیں گیا. اور سب سے بڑا جو سیکٹر ہے بڑے بڑے سیکٹر وہ سی این جی تھا اور پبلک نے کوئی پیسہ اس کا نہیں دیا, اگر فکر ہوتا ہے تو پبلک جیتا تھا اس لیے. بالکل صحیح کام. ہمارے ساتھ مزمل بھی ہے, مزمل بہت معروف اکانومسٹ ہیں, بہت پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں. مزمل ایک بڑا مسئلہ پاکستان کا یہ ہے کہ جو اکنامکس کے اوپر جرنلزم ہے وہ بڑا سینسیشنلائز ہوا ہوا ہے اور اکنامکس کی کوئی پرائر ڈگری نہیں ہوتی صحافیوں کے پاس اور اکنامکس پہ ایسے اوپینین دے رہے ہوتے ہیں جیسے کوئی پی ایچ ڈی بیٹھا ہو ہارورڈ سے. یہی ایشو ہم نے پچھلے 24 گھنٹوں میں دیکھا ہے کہ ایک بڑا ہی ایک پورا فلو دیکھا آرٹیکلز کا اور پروگرامز کا جس میں بڑے بڑے معروف جرنلسٹ نے بیٹھ کے اس کی پوری تصویر کشی ایسے کی کہ گورنمنٹ نے یہ پورا جو فائدہ تھا یہ فائدہ پہنچایا انڈسٹریلسٹ کو, حالانکہ گورنمنٹ نے عوام کی کیٹی میں وہ پیسہ جو پرائیویٹ کمپنیز اپنے کیش فلو میں دبا کے بیٹھی ہوئی تھی وہ نکلوایا 50% اور جو کیسز تھے وہ ختم کرائے. وٹ از یور اوپینین, بیکاز آپ بڑی کیئر فل اس کا انالیسس کرتے ہیں. دیکھیں سی این جی کی بات تو پہلے بتا دی جو ہے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یوریا کمپنی یہ پریزیڈینشل آرڈیننس نکلنے سے پہلے یہ طے کیا گیا تھا کہ ایک تو یہ کہ جو اس ایمنسٹی کو لے گا تو وہ جو بھی اس نے واجبات دینے ہیں اور اس کی کتاب میں پڑھے ہوئے ہیں تو وہ واپس کرے گا. دوسرا یہ کہ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ امپلیمنٹ ہوتے ہی 200 روپے پر بیگ یوریا کی قیمت بھی گرائی جائے گی, کیونکہ ابھی فرٹیلائزر کیونکہ سب سے بڑا سیکٹر تھا اور فرٹیلائزر سیکٹر کیا کر رہا تھا کہ یہ انہوں نے اسٹے پہ گئے ہوئے تھے, وہ اس کو پرووائڈ فار کر رہے تھے اور وہ انہوں نے الگ کیا ہوتا تھا کہ اگر ہم ہار جائیں کیس تو ہمیں دینا پڑے گا, اور وہ جو ہے اس جی آئی ڈی سی کی جو بھی کاسٹ تھی وہ یوریا کی بوری میں ایڈ کر رہے تھے. تو اب آپ نیکسٹ اسٹیپ سنیں گے کہ جو جو اس کو سیکٹر میں اویل کر لے گا, ہو سکتا ہے کہ ایک دو جو ہے نہ مانے, کیونکہ اس میں بھی ایک جھگڑا ہے. جھگڑا یہ ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم 2012 سے دیں گے, گورنمنٹ نے اس کو 2015 سے, اس میں کلیئرٹی نہیں ہے کہ یہ 2015 سے لے کر 2019 تک کی جو بھی جس نے اس کو آکرو کیا ہوا تو وہ اس کو جو ہے اس کا 50% دے دے, تو اس کی وجہ سے شاید اسٹے کوئی لے لے اور کچھ شاید نہ جائے. لیکن پہلی چیز یہ ہوگی اس کی کہ آپ دیکھیں گے کہ مہنگائی کم ہوگی, جو کمپنیوں کی کتاب میں پیسہ جمع ہو رہا تھا اگر یہ 5 سال بھی اگلے ریزلٹ نہ ہوتا تو عوام لٹکی ہوئی تھی اور عوام کی جیب سے زیادہ پیسہ نکالا جا رہا تھا کسی نہ کسی شکل میں. سی این جی کا مجھے اتنا نہیں پتا لیکن فرٹیلائزر میں تھا یہ, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ٹیکسٹائل ملرس تھے کچھ ایک دو, پھر پاور کمپنیز تھی, تو اب ایک کلیئرٹی آ جائے گی. اب اس میں بھی انہوں نے یہ کہا کہ جو واجبات ایک دوسرے کے دن اس سے کراس کریں گے یہ. اب جیسے فرٹیلائزر کمپنی کو اگر کوئی پیسہ واپس ملنا تھا انہوں نے اگر زیادہ دے دیے تو وہ آنے والے دنوں میں اگر کوئی انہوں نے ٹیکس یا سبسڈی وصول کرنی دی حکومت سے تو وہ حکومت کو نہیں دے گی. تو ایک تو یہ ہوگا کہ حکومت کا نان ٹیکس ریونیو بڑھ جائے گا, جو 7 سالوں سے حکومت ہر سال بجٹ کرتی تھی اس کو نہیں ملتا تھا. دوسرا عوام کو اس کا ریلیف ملے گا کیونکہ جو قیمتیں ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گی, جہاں جہاں ابھی بھی باقی ہے یہ چیز. اور تیسرا یہ کہ ونس فار آل ختم کر کے انہوں نے زیرو ریٹڈ والوں کے لیے جی آئی ڈی سی ختم کر دیا, جہاں جہاں ہے اس کو ختم کر دیا, تو آئی تھنک اٹس اے ویری پازیٹو اسٹیپ. صرف ہو یہ رہا ہے کہ آپ کو پتا ہے نیگیٹوزم ایک پریس پھیلایا گیا تھا کہ اس زمانے میں جب پی ایم ایل ایم آئی تھی تو انہوں نے سرکولر ڈیٹ میں پیسے دے دیے تھے, تو یہ ایکچولی جو ان کی بیماری بیوی تھی پچھلی گورنمنٹس کی, پیپلز پارٹی نے امپوز کیا تھا, اس کے بعد وہ چلے گئے, سالف نہیں گیا. 2015-16 میں پی ایم ایل ایم نے ہلکا پھل کی کوشش کی, اس کے بعد وہ بھی چھوڑ کے ان کی بیماری ان کے لگائے ہوئے ٹیکس جو وصول کر کے دے رہے ہیں الٹا ان پہ لگا دیے کہ جی اپنے دوستوں کو, ان کا کون سا دوست ہے فوجی فرٹیلائزر کمپنی یا ایس ایس فوجی بینکاسنگ کمپنی, ان کا کون سا دوست ایسا ہے جس کو وہاں سے پیسے ملیں گے, یا اگر ہب پاور کمپنی کو یا کسی اور کو فائدہ ہو رہا ہے تو وہ جو ان میں سے کون سا دوست ہے. تو یہ ایک ہمارے ملک میں نیگیٹوزم ایک جسے کہتے ہیں فیشن میں, اور پاکستان کی کوئی ریسرچ رپورٹ یہ نہیں کہہ رہی کہ اس کا کوئی ریکرنگ امپیکٹ ہوگا. ون آف کیش فلو کا امپیکٹ ہوگا, جو پیسہ آلریڈی پڑا ہوا تھا گورنمنٹ کو اس کا فائدہ ہوگا, بیکاز اس کے جو ٹیکس ریسیو اس سے اس میں جمپ آئے گی,
बिल्कुल वो आएगी और एक जिसे कहते हैं क्लैरिटी आ जाएगी। और वो चीज कामयाब टैक्स नहीं था, जैसे हमारे जो सारे साथियों ने भी बताया कि वो एक गलत टैक्स लगाया गया था। हुकूमत तरक्याती काम करती है तो उसका मतलब ये नहीं कि उस तरक्याती काम के लिए टैक्स लगा के तरक्याती काम करे, तरक्याती काम करके उससे आमदनी खाती है हुकूमत और उससे अपना कर्जा उतारती है, तो ये रिवर्स चल लेते हैं। बेसिकली टूल टैक्स जो होता है आप हाईवे बनाएं और तो ये क्या बात है कि आप पैसे लगा के और फिर हम बनाएंगे। और देखें पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी क्यों लगा था इस मुल्क में, इसमें लगा था कि मुल्क में पेट्रोलियम की फील्ड जो है वो बजट में चले जाता है। अभी आपने एक बात बताई नहीं, ये 2016 के या 15 में जो कलेक्ट हुआ हुआ था वो जो जिस नाम से कलेक्ट किया हुआ था बजाय उधर इस्तेमाल करने के गवर्नमेंट ने अपने बजट खसारे में इस्तेमाल कर लिया। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने इसी को जीआईडीसी को बजट में सपोर्ट के लिए इस्तेमाल किया। तो ये दूसरी भी एक और एलिगेशन लगा देंगे जब ये होगा कि भाई ये जो पैसा कलेक्ट हुआ ये बजटी सपोर्ट के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो हालांकि ये काम पहले नवाज शरीफ की गवर्नमेंट कर चुकी है जी, तो कर, लेकिन वो ये कि मेमोरीज आर वेरी शॉर्ट और हो यही रहा है कि जो पिछले 70 साल के जो भी मामला थे वो इस हुकूमत पे डाले जाते हैं बगैर किसी कसूर के। बिल्कुल सही कहा। हमारे साथ रहमान हाशमी साहब मौजूद हैं जो कि मारूफ जर्नलिस्ट हैं। वेलकम टू द शो सर, आपका क्या व्यू है द वे लाइक रीसेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स जो कि पोर्ट्रे की जा रही है, खासतौर पर ये जीआईडीसी का जो एक मसला अभी सॉल्व हुआ है? देखिए मैं सॉरी एक तो लेट ज्वाइन किया मैंने, आप लोगों की गुफ्तगू सुनी नहीं। तो पहली चीज तो ये है कि हमें ये देखना है, जो पहली बातें हैं सारी पिछली, कि हमारी एक्सपोर्ट कहाँ है। एक्सपोर्ट पिछले 10 साल में 0%, ठीक है, 10 साल में हमने एक्सपोर्ट नहीं की। फिर हमने अपने लोकल बिजनेसमैन को क्या सपोर्ट किया है, जो हमारा बिजनेसमैन है उसको हमने क्या दिया है, वो क्या उसके लिए, और एक्सपोर्ट कितनी बढ़ाई है, और हमारा जो खसारा है जो उसको हम कहते हैं इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में जो बैलेंसिंग है वो देखें कि हमारे पास इम्पोर्ट ज्यादा है एक्सपोर्ट बहुत कम है, वो बड़ी है। अब मौजूदा गवर्नमेंट ने उस पर काफी काम किया है। उसके अलावा तीसरी चीज जो है जो अहम है कि आप अपने अखराजात की कमी क्यों नहीं करते। पहले जो आपने प्रीवियस जो भी बात कर रहे थे जो पिछली गवर्नमेंट थी कि उनके अखराजात क्या थे, हमने 23 अरब पर अनम अपने अखराजात से ज्यादा अपना आमदन से ज्यादा खर्च किया है। तो ओवरऑल अभी मैंने आप लोगों की गुफ्तगू मुझे सुनी, लेकिन ये कि ओवरऑल बात यह है कि हमने अपने ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है हमने इनके मेजर्स देखने, बिल्कुल इन्होंने जो स्टेप्स लिए हैं, लाइक अभी आप देखेंगे आई थिंक 13% एक्सपोर्ट बढ़ी है। उसके अलावा जो लग्जरीज है, देखिए एक आदमी है वो महंगी चीज लेना चाहता है ले ले टैक्स दे ले ले, तो इससे मौजूदा गवर्नमेंट ने इन चीजों पर जोर मजबूत बुनियादों पर आरजी नहीं है, ठीक है। प्रीवियस जो होता है वो आरजी होता रहा है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने हाईलाइट किया नवीन। आपने एक यहाँ जीआईडीसी तक तो हमने आपको बता दिया कि ये जो जीआईडीसी का इश्यू रिजॉल्व हुआ है ये एक्चुअली बैड डेट्स को रिकवर किया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, और जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो केसेस थे जो फर्टिलाइजर कंपनी जो दूसरी कंपनी ने किए हुए थे वो विड्रॉ किए जा रहे हैं। तो इट्स एक्चुअली ए वेरी पॉजिटिव स्टेप। इसका दूसरा एक पूरी ट्रांसमिशन मैकेनिज्म के अंदर नेक्स्ट स्टेप बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये पैसा क्या आपके टैक्सेशन रेवेन्यू में आके लगेगा। अगर ये टैक्सेशन रेवेन्यू में आके लगेगा तो क्या वो अगस्त में लगेगा या सितंबर में लगेगा, बिकॉज अब जो शबर जदी के जो अदावे शुमार हैं उनके मुताबिक तो आप ऑलमोस्ट 90% मीट कर चुके हैं अपने 2 महीने के टारगेट्स को। अगर तो ये पैसे ये सितंबर में आके लगते पाए तो मैं कंफर्मेशन करना चाहूंगा, बॉडी थिंग इज इट कमिंग नॉन टैक्स रेवेन्यू। ये जो शबर रेवी के नंबर आते हैं वो एफबीआर रेवेन्यू रेवी से सही। तो ये किस तरह किस उसमें आके टारगेट में 5.5 को टारगेट नहीं आएगा, इसका पार्ट नहीं, ये नॉन टैक्स रेवेन्यू, ये टैक्स रेवेन्यू का पार्ट होता है 5.5 ट्रिलियन। और दूसरी बात ये कि जो सबसे अहम चीज है ये कह रहे हैं कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट को दे दी उसको दे दी, अभी ये जो इन्वेस्टी स्कीम आई थी वो पूरी कॉम को दी थी जिसने टैक्स नहीं दिया था उससे लिया गया। तो ये जब कोई नई इंडस्ट्री लगती है तो हुकूमत कहती है कि 10 साल तक मैंने टैक्स फ्री कर दिया, तो वो क्या होता है, वो भी तो इंडस्ट्री और उसके लिए प्रमोशन के लिए होता है। अगर ये मुल्क की इंडस्ट्री और मुल्क की जीडीपी बढ़ाने के लिए ये राइट स्टेप है, अगर यूरिया की कीमत सस्ती हो जाएगी और किसान और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ेगी तो मुल्क का फायदा है इसमें। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अच्छा खालिद साहब आप ये बताइए, बहुत ही इसका मतलब ये कि एक और पॉजिटिव चीज है कि ये रेवेन्यू में ना लगे तो एक्सक्लूडिंग दैट भी आपकी गवर्नमेंट अगस्त में भी टारगेट मीट करने के करीब करीब पहुंच रही है 10 बिजनेस डे कम होने के बावजूद, और सितंबर में भी वी आर पॉइज्ड टू मीट द टारगेट। देखिए मैं इसमें थोड़ा सा एक कहना चाहूंगा
کہ سب سے پہلی چیز یہ کہ جہاں پہ 50% کم کیا ہے, آیا وہ انڈسٹریلسٹ اس کو ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ باقی 50% جو ہے معاف کر کے 50% ہم دے دیں گے, یہ کوشچن مارک ہے. کیونکہ سی این جی کو انہوں نے جو 4 مہینے پہلے یا 5 مہینے پہلے کیا تھا تو انہوں نے نہیں کیا, کورٹ پہ 50% کا جو آفر تھی گورنمنٹ کی, اس سے پچھلی گورنمنٹ میں تھی سات بڑے زیادہ, وہ انہوں نے ایکسپٹ نہیں کری گورنمنٹ ٹو دا کورٹ. اور جیسا پہلے ذکر ہوا کہ پشاور سے ہائی کورٹ سے اور سپریم کورٹ کی سنگل بینچ تھی, ان کے یہاں پر فیصلہ آیا کہ یہ پیسے کلیکشن نہیں ہو سکتے. میں سمجھتا ہوں یہ گورنمنٹ کی بڑی اچھی کوشش ہے, وہ پیسے جو آنے والے نہیں تھے وہ آنے والے شاید بن جائیں, یہ کس طرح سے ہوتا ہے, لیکن ابھی تک یہ چیزیں واضح نہیں ہیں. دوسری بات یہ گورنمنٹ ٹائم دیا کہ 3 مہینے کا, کہ 3 مہینے میں آپ پیسے بھر دیں, تو اتنی بڑی رقم جو ہے وہ شاید بڑے سیکٹر میں, تو فرٹیلائزر سیکٹر میں شاید مل گیا جنہوں نے فون کیا تھا ان کی جیسے ہی ہے. آج کل ٹیکسٹائل ملوں کا جو حال ہے, باقی انڈسٹریز کا جو حال ہے, باقی سیکٹرز کا جو حال ہے, آئی ڈاؤٹ 3 مہینے میں اتنے پیسے جو ہیں وہ ادا کر سکیں, تو اس کی وجہ سے ان کو بہتر آپشن تو یہی نظر آئے گا کہ کورٹ میں جو کیسز چل رہے ہیں اس کو جو ہے چھوٹے پلیئر اکاؤنٹ فور نہیں کیا اپنی بکس میں, ان کو نقصان ہوگا. جو لسٹڈ پلیئرز ہیں بڑی کمپنیز جنہوں نے اکاؤنٹ فور کر لیا یا نہیں بھی کیا, ان کو پھر بھی کچھ فائدہ ہو سکتا ہے. جو لسٹڈ کارپوریٹس ہیں انہوں نے لکھا ہوا ہے استعمال کر لیا وہ الگ زیادہ لگے. سر آپ کا کیا ویو ہے خاص طور پر ٹیکسیشن ٹارگیٹس کے بارے میں؟ ٹیکسیشن ٹارگیٹ آپ جو کہہ رہے ہیں ایس بی آر کے ٹیکسیشن ٹارگیٹ, دیکھیے یہ ٹارگیٹ جو ہے نا کافی مشکل ہے, مشکل تھا. 5,550 بلین کا جو ٹارگیٹ ہے نا وہ کافی مشکل ہے, اور جو ایف بی آر چیئرمین ہے وہ بڑی کوشش کر رہے ہیں, محنت بھی کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ بھی چھوٹے تاجروں سے درمیانے درجے کے تاجروں کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, وہاں بھی ان کا کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوا. میری ان سے پچھلے فرائیڈے کو اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مالدیپ میں ہونے والی ڈپٹی اسپیکر کانفرنس سے متعلق, جہاں 5 اگست کے بعد حکومتی سطح پر پاکستانی اور بھارتی رہنماؤں کا ٹاکرا ہوا ہے, جس میں پاکستانی وفد نے بھارتی وفد کو آؤٹ کلاس کر دیا. آپ کو آگاہ کریں کہ ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری نے اس صورتحال کے باوجود 14 منٹ تک اپنی تقریر جاری رکھی. کشمیر کے معاملے پر انہوں نے پاکستان کا جو موقف ہے وہ بھرپور انداز میں پوری دنیا کے سامنے رکھا. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں جس کو ان کی جانب سے کہا گیا کہ مقبوضہ کشمیر میں مسلسل کرفیو اور لاک ڈاؤن ہے, مظلوم کشمیریوں سے ان کی آزادی چھین لی گئی ہے. کانفرنس کے دوران شرکا کی بھارتی مظالم کی جانب سے شدید مذمت کی گئی, اور اراکین پارلیمنٹ نے دنیا سے بھارتی مظالم کے نوٹس لینے کا بھی مطالبہ کیا. مالدیپ میں ہونے والے ڈپٹی اسپیکر کانفرنس میں قاسم خان سوری نے مسئلہ کشمیر پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں مسلسل کرفیو اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے صورت حال انتہائی گمبھیر ہو چکی ہے, مظلوم کشمیریوں سے ان کی آزادی بھی چھین لی گئی ہے. اور کانفرنس کے دوران شرکا نے بھارتی مظالم کی بھی شدید مخالفت کی اور دنیا سے بھارتی مظالم کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا, جس پر جو بھارتی قیادت کر رہے تھے لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا جو کہ بھارتی وفد کی قیادت کر رہے تھے وہ اس تمام پر صورتحال سے آگ بگولا ہو گئے اور ہنگامہ آرائی شروع کر دی. لیکن اس کے باوجود ڈپٹی اسپیکر نے 14 منٹ تک اپنی تقریر جاری رکھی. وہاں پر کارروائی کیا رہی, کیا صورتحال تھی, آپ کے ساتھ ایک مرتبہ شیئر کرتے ہیں. Thank you.
مالدیپ میں ہونے والی اسپیکر کانفرنس کے مناظر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، جہاں ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سولی نے بھرپور انداز میں مسئلہ کشمیر جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے رکھا، لیکن بھارت وہاں بھی اپنی ہٹ دھرمی پر برقرار رہا اور بھارتی لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا ڈپٹی اسپیکر کے اس مسئلے کو اٹھانے پر آگ بگولا ہو گئے، لیکن قاسم خان سولی نے مسئلہ کشمیر بھرپور انداز سے وہاں پر اجاگر کیا۔ یہ تھی تازہ ترین۔ گورنمنٹ نے کہا کہ آپ جو ہے اس کی ریونیو جو ہے وہ ہم اس میں لیں گے، فورن ایکسچینج میں لیں گے، وہ بے نامی گاڑیاں آئیں گی، 150 گاڑیاں بے نامی آئی ہیں، شپنگ کمپنیز کو لیٹر لکھا گیا کہ ہم اس کو نیلام کر رہے ہیں۔ اب بے نامی کسی نے تو وہاں گاڑی جو ہے وہ بک کرائی ہوگی، کوئی تو ہوگا، اور کلیکٹر کسٹم صاحب جو ہیں وہ ایک جسٹ انفارمیشن دے رہے ہیں ایک شپنگ کمپنی کہ ہم اس کو نیلام کر رہے ہیں۔ خیر وہ کورٹ کے تھرو اس کو روک دیا گیا۔ میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ چیزیں رکنی ہوں گی، ان لوگوں کو جب تک آپ سختی نہیں کریں گے یہ لوگ باز نہیں آئیں گے، کیونکہ یہ مافیاز ہیں، دینا ہی نہیں چاہتے۔ آپ دیکھیں ایک آدمی ایک گھر لیتا ہے 2 کروڑ کا 3 کروڑ کا، شو کرتا ہے 50 لاکھ کا، گورنمنٹ کو دینا نہیں چاہتا۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ ایک فریج مارکیٹ میں گئے ہم تو ایک فریج ہے 70,000 روپے کی، وہی فریج ایک جگہ پہ ہے 60,000 کی۔ اب میں نے ہوا کہ 10,000 روپے کا فرق، تو اس نے کہا سر یہ ہم کمپنی آؤٹ لیٹ ہیں، ہم سیل ٹیکس دے رہے ہیں، وہ نہیں دے رہا۔ بالکل، تو جو پروسیجر ہے وہ کہاں جائے گا؟ اور مزے کی بات یہ ہے اسی کے پاس آپ چلے جائیے تو اکاؤنٹس میں دیکھیں گے تو ادھر ادھر رشتے داروں کے اکاؤنٹ سے 1.5-2 روپے نکل آئیں گے، اور پوچھیں گے کہ بھائی ٹیکس کیوں نہیں ہے، تو بولے پڑھنا لکھنا نہیں آتا۔ یہ ایک بڑا اتفاق ہو رہا ہے خالد صاحب۔ ایک چیز ہے یہ میڈیا کی آپ نے بات کی جی، تو بات یہ کہ میڈیا جو ہے وہ پرفارم نہیں کر رہا، اس کی وجوہات ہیں۔ بڑا مجھے دکھ کے ساتھ یہ بات کہنا پڑ رہی ہے کہ میں ہر ہاؤس میڈیا ہاؤس کی کسی نہ کسی کے ساتھ افیلیشن ہے۔ ایک پرائم منسٹر جاتا ہے، اس کے ساتھ 60 لوگ 30 لوگ حج کے لیے میڈیا کے جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں بھی آپ؟ اب نہیں جا رہے، اچھا نہیں، میں سیریس بات کر رہا ہوں۔ تو جب نہیں جا رہے تو اس کا تو وہ آپ نے آئے گا نا، پچھلے 5 مہینوں میں جب یہ بند کیے گئے اس میں آپ نے ایک ڈیریج آف کرٹیسزم دیکھا، ایڈورٹائزنگ ریٹ بھی گھٹا دیے گئے سر، وہ بہت چیزیں نکلی، بہت یہ تو ایک پوری اس پہ ڈبیٹ ہے۔ یہ تو ہم جب ڈیٹیل میں جائیں گے تو ان شارٹ یہ ہے کہ میڈیا کے جو جہاں سے ان کے تھے آنے کے معاملات تھے وہ کم ہو گئے، وہ اس وجہ سے اس کی فرسٹریشن ہے کہ وہ بالکل، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جرنلسٹ کی کوئی پارٹی نہیں ہوتی، تھوڑا کیپیسٹی جرنلسٹ کسی کا نمائندہ نہیں ہوتا ہے، جرنلسٹ عوام کا نمائندہ ہوتا ہے، اور اسے ریئلسٹک ہونا چاہیے اور جانبدار نہیں ہونا چاہیے، غیر جانبدار۔ بالکل صحیح کہا۔ میں خالد صاحب جی، خالد صاحب آپ یو ٹیکسیشن کی بات کر رہے تھے، میں سمجھتا ہوں جو سب بریدی صاحب نے آج کے اقدامات کیے وہ بہت اچھے اقدامات ہیں۔ سب سے پہلے تو انہوں نے تھوڑا سا کانفیڈینس دینے کی کوشش کی بزنس کمیٹی کو، پہلے سے اطلاع یہ ہوتا تھا کہ ایک ٹیکس ریونیو آپ سے کہا گیا کہ جی یہ شارٹ فال ہے، آپ نے پیسے پورے نہیں کیے، ود آؤٹ اینی جسٹیفیکیشن صبح آپ کے اکاؤنٹ سے وہ لیٹر لکھ کے اور پیسے نکال دیا کرتے تھے۔ تو شبر ریڈی صاحب نے پہلا کام یہ کیا، میں کہہ رہا ہوں اسکول کیا کہ اب اکاؤنٹ سے پیسے نہیں ہوئے، کم از کم بزنس مین کو رابطہ کرنا، نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے یہ بھی ایشورنس دی کہ آپ کے یہاں کسی بھی ادارے پہ چھاپا انکم ٹیکس کا یا اس کا نہیں لگا جائے گا، یہ اچھا ہوگا۔ دیکھیے ہماری 70 سال کی ٹیکس کی ایک سسٹم ہے اور لوگوں کا ایک مزاج بنا ہوا ہے، آ کے آپ اس کو چاہیں کہ اب 3 دن میں اس کو چینج کر لیں، سسٹم میں چینج ہے۔ دیکھیے آج تک آپ نے ہماری 70 سال میں 72 سال ملے ہوا ہے کہ جو ٹیکس نیٹورک کے لوگ تھے انہیں کو آپ نے چھوڑتے تھے، انہیں سے آپ کہتے تھے ٹیکس بڑھا کے دو، یہ ٹیکس کا میں سارے نوٹسز انہیں لوگوں کا ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں۔ تو آج آپ یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے دکاندار جو ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، یہ تو ایک عذر پیش کرتے ہیں، وجہ یہ ہے کہ ان سب کو یقین ہے کہ ہم جیسا بسے ہوئے ہیں، اور جس طرح ابھی انہوں نے کہا کہ 60,000-70,000 کا فرق، کہ جو ٹیکس نیٹورک میں نہیں ہے جب اس سے زیادہ پیسے اس کے علاوہ خرچ کر دیتا ہو، لیکن اس سمجھتا ہے میں جیسے ٹیکس نیٹورک میں آ گیا، ٹیکس نیٹورک کا مطلب یہ ہوگا میں جال میں آ گیا ٹیکس کے، تو وہ کیونکہ ہماری ہسٹری ایسی ہے تو وہ اس ٹیکس نیٹورک میں آنا نہیں چاہتا۔ گورنمنٹ نے اچھا یہ کیا، ابھی خاطر خاص 8 لاکھ یا 12 لاکھ کے قریب ٹکٹ ایگزیکٹ نہیں ہے کہ لوگ نئے ٹیکس والے شامل ہو گئے،
لیکن اس لاکھ تقریباً آج سے 12 لاکھ ہو گئے ہیں. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں وی شوڈ اپریشیٹ ہے, یہ ایک بہت اچھا اقدام ہوا ہے, گورنمنٹ ایک پازیٹو چیز کی طرف آئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے تھوڑا سا ڈیفر کروں گا کہ آپ نے کہا کہ اکنامک ایکٹیویٹیز واقعات بند ہے. یہ بہت دیکھیے, ابھی ہم شاید ایک مہینے ڈیڑھ مہینے پہلے پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے, دو بڑے ملک میں پانچ بڑے مینوفیکچرز ہیں گاڑیوں کے, دو بیٹھے ہوئے تھے. ایک نے کہا جی ہماری اسی لاسٹ ایئر اسی مہینے میں 1400 کچھ گاڑیاں بکی تھی, آج سے 20-22 تاریخ ہے ہمیں ٹوٹل 15 گاڑیاں بیچی ہیں. آج آپ یہ دیکھ رہے ہیں, میں ایک چیز مثال آپ کو دیتا جاتا ہوں کہ بہت ساری کمپنیز تھیں جن کے پہلے 3-3 مہینے ڈلیوری نہیں ہوتی تھی, 2-4 لاکھ روپے ان گاڑیوں پہ اون چلا کرتے تھے, آج وہ کہتے ہیں جی آپ گاڑی ہم چاہے لیں اور ابھی لے لیں اور آپ کو ہم انسٹالمنٹ میں بھی دیں گے. اور نہ صرف یہ بلکہ کیبنٹ صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے اپنی فیکٹری جو ہے وہ اس وقت ہم مہینے میں 10 دن میں کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے 10-15 دن یا 20 دن بھی چلے گئے. تو وہ جو لوگوں میں آج تک وہ ایک جو خوف و ہراس پیدا ہے کہ ہم ٹیکسیشن میں جائیں گے. آٹو کے علاوہ بتائیں, آٹو کے علاوہ انڈسٹریلسٹ نے کون سی بڑھی, جو آٹو سیکٹر کا تو ایک اسٹوری ہی ڈفرنٹ ہے, ساری انڈسٹری کی یہی حال ہے. ایک چیز اس پہ پوائنٹ کر دوں کہ یہ 25 سال میں آٹو سیکٹر گاڑیوں کے علاوہ دیا کیا ہے, پالیسی جو ہے جو ہم نے ڈیویل کیا اور جو انٹرسٹ ریٹس کو بڑھایا, اور ابھی 2 دن پہلے آپ کا گورنمنٹ اسٹیٹ بینک بھی آئے تھے, میرا 2 مہینے میں پچھلی جو ان کے ساتھ 3 دفعہ ملنے کا اتفاق ہوا. دیکھیے یہ بائی پالیسی جو ہے ڈیزائن کیا گیا تھا, جو ہمارا امپورٹ بل ہے اس کو کنٹین کرنا, ٹھیک ہے نا. اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ امپورٹ بل بھی کنٹین ہو جائے اور گاڑیاں بھی اتنی بکنا شروع ہو جائے, ٹھیک ہے. اس کو اور پھر جو شرح سود کو بھی جو بڑھایا گیا کہ لوگ جو ہے کنزمپشن کو ترک کریں فی الحال, تاکہ جو ہے ملک کا جو بیلنس آف پیمنٹ ہے وہ صحیح ہو. اور ایکسپورٹ کمپنیوں نے ایکسپورٹ میں بھی تو اضافہ کیا, 5% ایکسپورٹ جو ہے, ایکسپورٹ 1.5 سال سے ڈیویل کر رہے ہیں, الگ الگ ریفارمز آ رہے ہیں, لیکن ایکسپورٹ جو ہے $100 ملین سے زیادہ مہینے کی نہیں بڑھ پا رہی. اور وہ اس کا جواب بھی یہ ہے کہ جی جب تک آپ کے ملک میں پروڈکشن نہیں ہوگی, ایگریکلچر بھی پروڈیوس ہوگی, ایکسپورٹ کہاں سے ہوگی. تو امپورٹ ایسی چیز ہے کہ جو آپ اس کو امیڈیٹلی روکی جا سکتی ہے. تو جو بھی ڈومیسٹک لیڈ امپورٹڈ کنزمپشن تھی بائی ڈیزائن, اور حکومت اس میں خوش, اگر وہ پرائم منسٹر کے جا کے بول رہے ہیں, کیونکہ میں ایک ایسے گروپ میں ہوں جس میں سارے یہ آٹو کے مینوفیکچرر کے ہیڈ ہیں اور اس میں شبہ زیدی صاحب بھی ہیں, تو وہاں پہ پوائنٹ آف ویو کچھ اور ہے اور اخبارات کا پوائنٹ آف ویو کچھ اور ہے. دوسرا ان کو کمپیٹیٹو ہونا پڑے گا, ابھی تک 30 سالوں سے کمپیٹیٹو, ہاں 30 سالوں سے ساتھ ہی ڈیویلیوشن ہوتی ہے, کہتے ہیں اتنی قیمت بڑھ گئی یعنی کہ آپ کچھ بنا ہی نہیں رہے, یہاں پہ صرف گاڑیوں کی بتیاں, سیٹ بیلٹیں اور جو ہے اس طرح کی چیزیں بن لگا رہے ہیں, تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ ایک الگ سبجیکٹ آ گیا, یہ ٹاکنگ اباؤٹ سوشل اینڈ اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی بہت گھٹی ہے, مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں آپ کو جی بالکل ڈفر کرتا ہوں, اکنامک ایکٹیویٹی بہت لو ہے. آپ کے ایک ایسوسیشن, آپ کارپوریٹ سیکٹر میں بیٹھے ان سے پوچھیں, جتنے تجربے پروڈکٹ بننے والے ہیں, آج جو چھوٹے دکاندار ہیں بڑے دکاندار ہیں وہ آپ سے بدلی لیتے. مجھے کل بلاجی نے بتایا کہ وہ ایک سگریٹ دکان کھڑا ہوگا سگریٹ لینے کے لیے, تو جب وہ آیا دکاندار نے اس کو 5 گھنٹے میں آرڈر دیا 1,30,000 روپے کا, اس کو تو اس نے کہا جی اپنے شرافی کارڈ مجھے آپ دے دیں, تو جو بھاگ گیا میں شرافی کارڈ کوئی نہیں دوں گا, سب میرا آرڈر کینسل کر دو. تو جو مطلب لوکل مینوفیکچرر ہیں, ہماری بھی جو انڈسٹری ہے, اچھا اقدام تھا یا برا اقدام؟ دیکھیے بات صحیح ہے, لیکن اس کے لیے ایک حل نکالا جائے. ابھی لوگوں میں جو کنزیومر جو ریٹیلر ہیں ہمارے, ان کو کانفیڈینس نہیں آیا, جیسے میں نے آپ کو کہا, ان کو یہ ذہن میں بڑا خدشہ ہے کہ جیسے ٹیکس میکسر بھی جائیں گے ہمارے لیے پرابلم آ جائے. سوال بات کا سال کا چینج کرنے میں ٹائم لگے گا, ابھی یہ تو بتانا پڑے گا 20% ٹیکس کیسے بڑا ہوگا, یہ تو بتائیں سر. ٹیکس اخبارات بھری ہوئی ہیں, آج یہ اخبار میں فیزر آئی ہیں, کل بھی آئی, کل بھی آج بھی ہیں. دو چیزیں ہیں, ایک تو یہ ہے کہ لوکل اکانومی سلو ڈاؤن ہوئی ہے, جہاں 50,000 کا چھوٹے تاجروں کا چکر تھا وہ شناختی کارڈ دینے سے گریز کر رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں ایک دفعہ شناختی کارڈ دیے اس کے بعد ایف بی آر اس کے پیچھے جائے گا, اور جو میں سمجھتا ہوں کہ 1 سال کے بعد جائے گا, جب ایک شناختی کارڈ کے اوپر دیکھیں گے کہ اس نے 5 کروڑ 10 کروڑ کی ٹرانزیکشن کی, وہاں سے اس کا ریٹرن دیکھا گا, ریٹرن میں تو اس کے پاس
پانچ کروڑ کے اس کو پچاس لاکھ بھی نہیں اویلیبل ہیں, تو وہاں سے الٹیمیٹلی جو ایف بی آئی نے اسی طرف جانا ہے. تو یہ غلط کام ہے یا صحیح ہے؟ میں آپ سے بات کروں وہ سسٹم کیا ہو. دیکھیے آپ نے فکس ایسوسیشن کی بات کری نا, آپ چھوٹے دکاندار کو پہلے فکس ایسوسیشن میں لے آئیے. ایک سلیب میں تو لے کر آ گئے ہیں کافی کے ساتھ لے آئے ہیں, تین ہزار پی سی آئی کے نمائندوں سے دارو پال صاحب موجود تھے. میں نے کہا آپ کا پرابلم کیا ہے چھوٹے تاجر, وہ بتانا نہیں, وہ نہیں بتا پائے کہ اس سے کیا سولوشن ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. چھوٹے تاجر اسے بیک آؤٹ کر گئے, وہ اس سسٹم میں آنا نہیں چاہتے. تو ہمیں ایک کانفیڈینس بلڈ اپ کرنا ہوگا. یہ ہے کہ سولوشن کیا ہوگا؟ سولوشن یہ کہ کانفیڈینس بلڈ اپ کرے. کیسے؟ آپ چھوٹے ٹائروں کے پاس جتنی بڑی بڑی مارکیٹیں ہیں, ٹوٹل ٹیکسیشن 10,000 روپے بھی نہیں ہے اور کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن ہے, تو ایک کانفیڈینس بلڈ اپ کرے. کیسے؟ اس طرح سے آپ کو, لیکن میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک ہمارے ایکس چیئرمین تھے جنہوں نے سیلف اسسمنٹ اسکیم دیے, عبداللہ یوسف صاحب, سیلف اسسمنٹ اسکیم تھا کہ جی آپ 25% بڑھا کے ٹیکس دے دیں, یہ ایگزمپشن. اس کا ٹیکس جو ہے وہ کافی 25-30% جو ہے کلیکشن ٹیکس کلیکشن میں لگی. ایک تاجروں کو استعمال کرتا ہوا. اب بڑے کارپوریٹ سیکٹر کے بعد شناختی کارڈ دینے کو تیار ہوں گے؟ میں شناختی کارڈ دینے میں دینا اسے ڈلیور. ایشو یہ ہے اگر میں بولے میں دوسرا دے دوں آپ کو آڈٹ نہیں ہوگا, تو اس سے زیادہ دو سال کے لیے کہا ہے, دو سال آلریڈی سب تو اسٹارٹ ہو گیا. آپ میری سنیے نا, ٹو ایئرس کے بعد وہ کہتے ہیں یہ پیسے ہمارے ساتھ سارے کھولیں گے دو سال کے بیچ. آپ وہ کانفیڈنس دیکھیے, لیک آف کانفیڈینس, میں میرا جو کہہ رہا ہوں لیک آف کانفیڈینس سے کوئی دفتروں میں بیٹھنے والے اور باہر کے لوگوں کے ساتھ ایک بڑا فرق ہے. لوگوں میں ایک بڑا کانفیڈینس ہے تو آفٹر آل نیٹ میں آنا ہوگا. بالکل ان کا طریقہ 20-30 or 40,000 کا انہوں نے کہا ہے کہ آپ دکان کے سائز کے حساب سے فکس ٹیکس دے دیں, جان چھوڑا لیں. اور اس کے اندر میرا خیال ہے کہ نمائندوں نے اگری کیا, جب ملاقات میں ابھی انہوں نے کہا کہ ان کو آڈٹ بھی نہیں کریں گے. اب کہیں نہ کہیں سے تو کہیں تو ہے نا آڈٹ, اگر کسی دن تو آپ شروع کریں گے. ہاں ہمیشہ کہیں گے مجھے لکھنا پڑے گا. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم پہلے آڈٹ بھی نہیں کریں گے. 30% مقامی ٹیکس کیسے بڑھا؟ ارے آپ سے چیز اور کہ جو امپورٹ ہے نا, حکومت کے بعد اقدامات بہت اچھے ہیں, امپورٹ کنٹرول ہو رہی ہے. حکومت پہلے $2 billion منتھلی جو لاس کر رہا تھا, وہ ڈفرینس جو ہے $1 billion پہ آ گیا. کل ہمارے پاس اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب تشریف لائے تھے, تو انہوں نے بھی یہی بتایا کہ $1 billion کی جو ہے امپورٹ کم ہو گئی ہے. اور یہ ایک بڑا اچھی بات ہے کہ آپ کا امپیکٹ جو ہے فورن ایکسچینج کا جو ہے, آؤٹ گوئنگ فورن ایکسچینج ہے, وہ کم ہوا. اور ایکسپورٹس میں تو خاطر پایا جاتا نہیں ہوا, تھوڑا بہت ہوا ہے, تھوڑا بہت ہوا ہے. اس میں $100 million مہینے کا فرق, تھوڑا بہت نہیں, جتنا ہونا چاہیے اتنا نہیں ہوا, جتنا ہونا چاہیے اتنا نہیں ہوا. ہمارا ہونا تو بہت کچھ چاہیے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کہاں 0% تھا. اگر 5% بھی ہوا تو ہوا نا. دوسری بات یہ کہ یہ رویہ بدلنا ہوگا. ہمارے جو چھوٹے تاجر ہیں ان کو اپنا رویہ, وہی ایٹیٹیوڈ, وہ ان کو چینج کرنا پڑے گا. اور حکومت دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, 30 سال سے تو دیکھ رہا ہوں میں بھی, ہڑتالیں ہو رہی ہیں, سب کچھ جو بھی ہے منوا لیا, لیکن اب گورنمنٹ کو سختی کرنی پڑے گی. اس کے بغیر نہیں ہوگا. اگر آپ کہتے ہیں نا کہ یہ آٹومیٹکلی لوگ کر دیں گے, نہیں کریں گے. پاکستان کا یہ ہسٹری رہی رہیں گے. مجھے آپ بتائیں, ابھی ہم ٹیکسٹائل سیکٹر کی بات کر رہے تھے, جب یہ اون لے رہے تھے, مینوفیکچرنگ پلانٹ ہے ان کا 5,000 گاڑی کا, اور بک کر رہے تھے 30,000 گاڑی, تو کیا یہ دے رہے تھے؟ یہ ٹیلر بینکنگ ہے نا, تو کسی نے روکا؟ دیکھیں ہماری جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں پاکستان میں آتے, وہ بھی یوز ہو جاتی ہے. اس کا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ باقاعدہ ایک نازی لابنگ ہوتی ہے, جس میں لائرس کو گورنمنٹ کے اداروں میں لوگوں کو اربہ روپے کھلائے جاتے ہیں پالیسی میکنگ کے لیے, تاکہ بڑی کمپنیز اپنے رائٹس پروٹیکٹ کر سکیں. تو یہ بھی ایک بہت ہی نیگیٹو چیز ہے جس کو وہ کرنا چاہیے, آپ کو کرو کرنا ہوگا. آئی ایم جسٹ کمنگ ٹو دا کنکلوژن آف دا پروگرام سر. واٹ از یور کنکلوژن آف ٹوڈیز ڈسکشن, خاص طور پر جی آئی ڈی سی اور اکانومی کے جو میجرز ہیں ٹیکسیشن کے؟ آئی تھنک دا ڈائریکشن از رائٹ, اور سلو ڈاؤن جو ہے وہ انڈرسٹینڈیبل ہے, کیونکہ جو ابھی اس پروگرام میں بات ہوئی کہ 70 سال کی عادتوں کو اوور نائٹ چینج نہیں کیا جا سکتا, تو وہ 70 سال کی عادتوں کو جو ہے حکومت جو ہے فی الحال, کیونکہ اس کی مجبوری ہے, جتنا قرضہ اور جتنا ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے, تو اس کی وجہ سے سلو ڈاؤن ہے. لیکن ایونچولی لوگ مہینہ, 1.5 مہینے, 2 مہینے, 3 مہینے, 4 مہینے بعد
اپنی جگہ پہ آئیں گے اور ان کو یہ کرنا پڑے گا. اب گورنمنٹ کی ول پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر انہوں نے اگلے الیکشن کے لیے سب کچھ کرنا ہے تو پچھلی حکومتوں کی طرح سب ٹیمپری میجر لے لیں گے. جی خالد صاحب آپ کے لاسٹ میں سمجھتے ہیں یہ جی آئی جی والا اقدام بہت اچھا ہے. صرف ایک چیز کی جو میں اس گورنمنٹ کی کمی محسوس کر رہا ہوں وہ ایک اعتماد کی کمی ہے بٹوین دا بزنس کمیونٹی اور یہ جس پر اعتماد ہے جس پر یہ اعتماد جو ہے وہ بحال ہو گیا. آپ نے دیکھیے گا جو اکانومی سلو ڈاؤن ہو رہی ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی. گورنمنٹ کے ساتھ جو امپورٹ اور ایکسپورٹ ہو جاتا ہے وہ بھی کم ہوتا جا رہا ہے اور انشاءاللہ اس آئل پرائز گرنے کے بعد یہ چیزیں اور بہتر ہو جائیں گی اور ملک ایک صحیح سم کی طرف جا رہا ہے اور اس میں ہمیں ٹیکسیشن سسٹم کے لیے تھوڑی سی بہتر ہو جائے. چاہتے ہیں کہ ایک دن میں پورا رہنا سر کہاں اس کو ریٹ سے انکم ٹیکس کی وہ بھی جو ہے کل ختم ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ حکومت جو ہے نا بالکل بہتری کی طرف جا رہی ہے, معیشت جو بہتری کی طرف جا رہی ہے. کیا وجہ ہے؟ ایک تو آپ کی امپورٹ کی جو کوانٹم ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. پچھلے سال میں 5 بلین ہوا, اس سال 5 بلین ہوگا. اسی طرح سے تھوڑی سی ایکسپورٹ بڑھے اور ریمیٹنس بڑھے تو 2 سال میں جو ہے آلموسٹ آپ بیلنس آؤٹ ہو جائیں گے. ریمیٹنس اور ایکسپورٹ ویلیو کو ملا کے آپ امپورٹ کے بل کے قریب قریب پہنچ جائیں گے. امپورٹ بل کم ہو رہا ہے, اٹس ویری گڈ, لیکن جو اسینشل امپورٹ بل تو ہمارا کم ہو رہا ہے. اگر اس کی بھی ایکسپورٹ بھی بڑھانے لگا آپ ڈومیسٹک انڈسٹری کی طرف توجہ نہیں, اس کو آٹومیٹ دیں. آپ ڈومیسٹک انڈسٹری کو انسینٹو دیں تاکہ آپ کا ریونیو بھی پورا ہو سکے اور ملک میں نئی انڈسٹری کو ان امپلائمنٹ کا بھی ایک خرچہ ہے. اگر ملک میں بڑا ایشو ہے ان امپلائمنٹ دیکھیے جی, بات یہ کہ جو موجودہ گورنمنٹ کے مائنس ہیں بالکل صحیح ہے, رائٹ ہے. اور اس کے امپیکٹ دیکھیں, ماشاء اللہ بزنس کمیونٹی کے لوگ بیٹھے, کسی بھی جو اکنامکس کے جو فیصلے تھے اس کے امپیکٹ فوراً نہیں آتے, لیگنگ امپیکٹ. اچھا, لیکن یہ کہ یہ جو بھی اقدامات کر رہے ہیں وہ بنیادی ہیں, ضروری ہیں اور اس کا کام آئے گا. اس میں یہ رکھا. تھینک یو ویری مچ. میں اپنے تمام تر ناظرین کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, بہت بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا. ناظرین, کنکلوژن میں یہ ہے کہ کی میجرز یہ جا رہی ہیں, آل دو اس کا ڈیلیڈ امپیکٹ آئے گا, لیکن آپ اکنامی میں جس طرح آپ کو کرنٹ اکاؤنٹ میں نمبرز میں بہتری آنا شروع ہو گئی ہے, انفلیشن اب آہستہ آہستہ کہا جا رہا ہے کہ یہ نمبرز پھر بھی زیادہ آئیں گے لیکن اگلے مہینوں میں کمی آنا شروع ہو جائے گی, انٹرسٹ ریٹ وی آر اباؤٹ ٹو پیک آؤٹ ایز ویل. تو یہ تمام طرح کی میکرو اکنامک میجرز ہیں جس کو لینے کے بعد گورنمنٹ اب اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان ڈاکٹر عباس جعفری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.